السلام علیکم ناظرین، آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے ہیں کہ سابق ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ میجر جنرل آصف غفور کی گاڑی کو سرگودا کے قریب حادثہ پیش آیا، اہلیہ بھی ساتھ موجود تھیں۔ حادثے میں گاڑی کو شدید نقصان پہنچا۔ جی ہاں ناظرین، نہایت ہی افسوسناک خبر سامنے آئی ہے، میجر جنرل آصف غفور کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ میجر جنرل آصف غفور کی گاڑی کو سرگودا کے قریب حادثہ پیش آیا، ان کے ساتھ ان کی اہلیہ بھی موجود تھیں، تاہم وہ اور ان کی اہلیہ اس حادثے میں محفوظ رہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر چلنے والی خبر اور تصاویر کے مطابق سابق ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کی گاڑی کو موٹر وے پر سرگودا کے قریب حادثہ ہوا۔ میجر جنرل آصف غفور اور ان کی اہلیہ گاڑی میں سفر کر رہے تھے۔ حادثہ گاڑی کے سامنے اچانک گائیں آنے سے پیش آیا۔ حادثے میں میجر آصف غفور اور ان کی اہلیہ اللہ کے فضل و کرم سے محفوظ ہیں۔ دوسری جانب کہا جا رہا ہے کہ سابق ڈی جی آئی ایس پی آر اس وقت سعودی عرب میں ہیں، وہ عمرے کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب گئے ہوئے ہیں۔ یہ حادثہ چند روز پہلے پیش آیا تھا۔ اللہ تعالیٰ میجر جنرل آصف غفور اور ان کی اہلیہ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں، آمین۔ اس خبر کو لے کر اپنے قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹس میں ضرور کریے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی رہیں گی۔